ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کی توفیق خاص سے آج اللہ تعالی کی ایک ذاتی صفت الصورہ اس سے متعلق معلوم کریں گے انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالی کی جو صفات ہیں، ہم نے پہلے دن سے جو قواعد بتلاتے آ رہے ہیں اس میں اس بات کو میں نے بارہا کہا ہے، تقریباً ہر درس کے آغاز میں کہتے آ رہا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی جو صفات ہیں ان صفات کو یعنی مختلف طرح سے سمجھایا جاتا ہے تاکہ پورے نصوص کو سامنے رکھ کر کے بات اچھی طرح واضح ہو. اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات میں سے کچھ صفات ایسے ہیں جن کو صفات فعلیہ کہا جاتا ہے. صفات فعلیہ، صفات فعلیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی مشیت پر اس کا انحصار ہے. اصلاً اللہ سبحانہ وتعالی صفات فعلیہ سے ازل سے متصف ہے، لیکن جب چاہتا ہے اسے انجام دیتا ہے رب العالمین. مثلاً خلق، اللہ سبحانہ وتعالی خلق یعنی پیدا کرنا کے معنی میں، شروع سے متصف ہے اسے اللہ رب العالمین، لیکن جب چاہتا ہے پیدا فرماتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی مغفرت فرماتا ہے، اس صفت سے شروع سے متصف ہے، لیکن یغفر لمن یشاء، جس کے حق میں جب چاہتا ہے اللہ تعالیٰ مغفرت فرماتا ہے. یخلق ما یشاء، اللہ سبحانہ وتعالی الوہاب ہے، اس نام سے اس معنی سے شروع سے متصف ہے رب العالمین ازل سے، لیکن جب چاہتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی کسی کو عطا کرتا ہے. یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور. الرحمہ، اس صفت سے اللہ سبحانہ وتعالی ازل سے متصف ہے، ازل سے، لیکن جب چاہتا ہے رحم فرماتا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی کی وہ صفات ہیں جن کا تعلق اللہ تعالی کی مشیت سے ہے، ان کو صفات فعلیہ کہا جاتا ہے. صفات ذاتیہ، وہ صفات جس کا تعلق اللہ تعالی کی مشیت سے نہیں، جیسے اللہ رب العالمین کی صفات ید ہے، ہاتھ. ایسا تو نہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی مشیت سے اس کا تعلق ہے، نہیں ہے نا. اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے آنکھ ہے، کما یلیق لشان، جیسے اللہ کی شان کے مطابق، لیکن اس کا تعلق اللہ کی مشیت سے ہے کیا؟ بالکل بھی نہیں. تو ویسے ہی اللہ سبحانہ وتعالی کی جو صفات ہیں ان میں سے الصورہ، ہم جو کہتے ہیں نا کہ ہماری صورت، انسان کی صورت ہوتی ہے، جانوروں کی صورت ہوتی ہے، اور جانوروں میں بھی مختلف جانوروں کی الگ الگ صورتیں ہوتی ہیں، اور انسانوں کے صورتیں تو ہوتی ہیں لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے سب کو الگ تھلگ رکھا ہے، اسی سے پہچان ہوتی ہے انسان کی. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے بارے میں یہ خبر دی کہ اللہ رب العالمین کی صورت ہے، لیکن کیسے؟ وہ اللہ کی شان کے مطابق. میں آپ کو وہ پرانا ایک سبق تھا، میں نے آپ کو بتایا تھا، ایک مستقل درس تھا اس موضوع پر، کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات سے متعلق یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ ہم بس اتنے ہی مکلف ہیں کہ اللہ اپنے بارے میں جو بتائے ہم مان جائیں. قرآن مجید میں اللہ تعالی کے بارے میں جو بات آتی ہے ہم بس مان جائیں، ہم اسی کے مکلف ہیں. نہیں، یہاں یہ نہیں، اس کا وہ معنی ہے، ایسے ہم اس کے مکلف نہیں ہیں. احادیث مبارکہ اگر بس آسانی صحیحہ ہم تک مل رہی ہیں، ان میں اللہ تعالیٰ کی جو صفت رسول اللہ نے بتائے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ہم مکلف اس بات کے ہیں کہ بس مان جائیں. جیسے ایک نبی آتے ہیں، وہ اپنی نبوت کا اعلان فرماتے ہیں، ہم مکلف کس بات کے ہیں؟ ہم ان پر ایمان لے کر کے آئیں. تو اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت سے متعلق جب نبی خبر دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، بیان کرتے ہیں، ہم اسی کے مکلف ہیں کہ اس کو مان جائے ہو بہو ایسے ہی. جب ایک مخلوق، جو کہ جیسے مان لیجئے کہ کتے کو لے لیجئے آپ، بلی کو لے لیجئے آپ، بندر کو لے لیجئے، وہ ایک مخلوق ہے، اس کو بھی ہاتھ ہیں، اور میں اور آپ انسان ہیں، مجھے بھی ہاتھ ہیں، آپ کو بھی ہاتھ ہیں،
जानवरों को जो चेहरे हैं, मुझे और आपको भी चेहरे हैं, लेकिन कोई ये नहीं कहता कि मैं अपने आप को चेहरा नहीं बोलूंगा, क्यों? जानवरों की जानवरों से तशबीह हो जाएगी। मैं अपने आलिए हाथ नहीं बोल सकता, क्यों? बंदर के हाथ से मुशावात हो जाएगी, बंदर को भी तो हाथ है। जब दो मखलूक में हम कहते हैं कि हाँ हाथ का लफ्ज जो मुश्तरक है, लेकिन कैफियत और जो है उसकी मानी में फ़र्क है। इंसान का हाथ मुस्तकिल अलग है, जो जानवर का हाथ मुस्तकिल अलग है। जब दो मखलूक में फ़र्क है तो फिर खालिक और मखलूक में, सुभान अल्लाह अल अज़ीम। तो अल्लाह सुभान व तआला अपने बारे में जो खबर दे उसको हम मान जाएं, और फिर उससे ना कमी, उसमें ना कमी करें ना ज़्यादती करें। अल्लाह ताला ने अपने लिए चेहरा बताया है, अल्लाह ताला ने अपने लिए आंख बताए हैं, अब उसके ज़रिए से हम पेशानी साबित करने लग जाएं, अच्छा पेशानी भी है क्या, गाल भी हैं, कान भी हैं, नौज़ बिल्लाह, हम उसके मुकल्लफ हैं? नहीं। हम क्यों अपने अपने जहन में वो चीज़ें लाते हैं कि इंसान का एक चेहरा है तो उसमें आँख भी हैं, दांत भी हैं, ज़ुबान भी है, और जो गाल भी हैं, और फिर दाढ़ी होगी, सर पर बाल होंगे, तो वो चीज़ हम क्यों लाते हैं? हम उसके मुकल्लफ हैं? नहीं है। ज़ायद चीज़ हम क्यों लाते हैं मुकल्लफ? हाँ, अपने जहन में हम उसके मुकल्लफ नहीं हैं। हम किसी चीज़ का इनकार भी ना करें जो साबित है, और जितना साबित है उसी को साबित करें, और उसे कोई चीज़ ज़ायद ना बताएँ। ये ऐसी बारीकियाँ हैं जो जो बहुत कम लोग समझ पाते हैं। इन बारीकियों को नहीं समझने की वजह से ही अल्लाह ताला के लिए चेहरा कैसा बोल सकते हैं, फिर तो फिर ये इंसानों की तरह लाजिम आएगा ना। तो आप पहले ही से जहन में बिठा ले रहे हैं ना कि मुशाबहत थे, वो क्यों कर रहे हैं आप? आप उसके मुकल्लफ थे जी। ये बहुत अहम चीज़ है। चलिए, इस कायदे को बतलाने के बाद, कुरान मजीद में अल्लाह सुबहान व तआला के लिए सूरत का लफ्ज़ ऐसा नहीं है। यदुन का लफ्ज़ है, तबारक अल्लज़ी बियदिही अल-मुल्क, आँख आँख से मुतालिक खबर है, फ़सना फुल का भी आयुनिना। लेकिन अल्लाह सुबहान व तआला के लिए असूरा, ये कुरान मजीद में इसका जो है मतलब जिक्र नहीं है। अलबत्त अहादीस आती हैं, और हदीसें बहुत तवील है, मैं सब हदीसें पढ़कर नहीं सुना सकता। दो हदीसें मैं आपके सामने रखूँगा। एक हदीस आती है सहीहैन की, मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, जिसके रावी अबू सईद अल-खुदरी हैं रज़ियल्लाहु अन्हु, और एक और हदीस भी है बहुत ही मुतव्वल, अबू हुरैरा उसके रावी हैं रज़ियल्लाहु अन्हु। उस हदीस में यानी आप अलैहिस्सलाम ने कल क़यामत से मुतालिक ख़बर दी कि कल रोज़े क़यामत क्या होगा, कि पूरी दुनिया के लोग खड़े होंगे ना, यानी आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के आखिरी इंसान की जो विलादत हुई है, सब हशर के मैदान में होंगे। और अहादीस जो हमें मिलते हैं उसके खुलासे के तौर पर मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसा होगा कि अल्लाह सुबहान व तआला सबके सामने आएगा, बैक वक्त सब देखेंगे अल्लाह ताला को, मुसलमान भी, कुफार भी, मुनाफिकीन भी। फिर ऐसा होगा कि मुनाफिकीन और कुफार के सिलसिले में पर्दा हाइल हो जाएगा, फिर वो अल्लाह ताला को देख नहीं सकेंगे। एक दीदार जो होगा है रब्बुल आलमीन का, उससे मुताल्लिक वो एक रहमत वाली जो चीज़ होगी वो मुयसर नहीं होगी उनको, बहसत खालिक के बस। अल्लाह सुबहान व तआला जो जन्नत की जो नियमतों से मुताल्लिक अहले ईमान के लिए एजाज़ के मुताबिक जो दीदार करवाएगा वो तो उन्हें नसीब नहीं होगा, और वो जन्नत की सिफत है, जन्नत की नियमत है, वो जन्नत में दाखिल होने के बाद। कुछ अहले इल्म ने कहा कि कुफार तो बिल्कुल कतान नहीं देखेंगे, मुसलमान देखेंगे, और मुसलमानों के साथ मुनाफिकीन भी एक नज़र देखेंगे, फिर उन पर पर्दा हाइल हो जाएगा, ये इम्तियाज़ पैदा कराने के लिए कि असलन ये मुसलमान नहीं है, अयाज़न बिल्ला। तो वो एक हदीस आती है, काफ़ी तवील हदीस आती है, हदीस अबी सईद अल-खुदरी सही बुखारी में, अगर आपको मैसर हो तो 7439 किताब तौहीद, उसमें हदीस है, उसमें इस हदीस को देख ले सकते हैं, बहुत तवील हदीस है। और सही मुस्लिम में किताबुल ईमान ही में यह हदीस है 183, तवील हदीस है, उसमें कई मबाहिस हैं। तो उस नुक्ते से मुतालिक अगर तवज्जो ना रही तो फिर आगे पीछे जो है उसको अक्स नहीं कर पाएंगे। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब लोग हशर के मैदान में होंगे, फ़यातीहिमुल जब्बारु फ़ी सूरतिहिल्लती रऔहु फ़ीहा अव्वल मर्रा, कि अल्लाह सुबहान व तआला सबके सामने आएगा, वजा रब्बुक वल मलक सफ्फन सफ्फा। फिर ऐसा होगा कि अल्लाह सुबहान व तआला का जो दीदार होगा दोबारा, वो सिर्फ अहले ईमान के लिए होगा, कुफार और मुनाफिकीन के लिए अयादन बिल्ला नहीं होगा। तो ये जो हदीस के अल्फाज हैं, फ़याती ही मुल जब्बारु फ़ी सूरत ही,
اللہ سبحانہ وتعالی آئے گا اپنی اصل صورت میں، اللہ سبحانہ وتعالی اپنی اصل صورت میں آئے گا۔ دیکھیں ذہن میں یہی رکھنا چاہیے ہم کو کہ اللہ تعالیٰ کے لیے صورت ہے، کیونکہ حدیث کا لفظ ہے، ہم اسی کے مکلف ہیں۔ اب اس کے لیے ہم جو ہے ایک انسان کے اعتبار سے مذکر مؤنث، یا پھر جو ہے ایک عام انسان کے اعتبار سے اس کے لیے پیشانی، ناک، آنکھ، ہونٹ، دانت، یہ سب تصورات لائیں گے، ہم مکلف نہیں ہیں اس کے، ہم صرف اسی کے مکلف ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے الصورہ ہے، الصورہ ہے۔ اس کی کیفیت کیا ہے؟ واللہ اعلم۔ اس کی کیفیت ہمیں نہیں معلوم ہے، کیوں نہیں معلوم ہے؟ اللہ نے نہیں بتایا ہے۔ اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے لیے بہتر سمجھتا، اسی میں حکمت ہوتی تو ضرور بتاتا، لیکن اللہ نے نہیں بتایا ہے تو ہم اس کے مکلف نہیں ہیں۔ الصورہ کی تعویل کی بھی گنجائش نہیں ہے، کیونکہ الصورہ معروف لفظ ہے عربی زبان میں، اسے دوسرے کس معنی میں دیں گے؟ انسان کی صورت، صورت الرجل انسان کی صورت ہے، انسان کا چہرہ ہے، وجہ الرجل جو کہتے ہیں، تو یہ معروف لفظ ہے۔ بہرحال ایک اور حدیث مبارکہ ہے سنن ترمذی کی، جو امام ترمذی رحمہ اللہ کتاب التفسیر میں سورۃ الصاد کی تفسیر میں لائے ہیں۔ امام ترمذی رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث کو حسن صحیح کہا ہے، اور ماضی کے علماء میں پچھلی صدی کے شیخ احمد شاکر مصری اور شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہم اللہ نے بھی اس حدیث کو حسن کہا ہے۔ یہ حدیث مسند احمد میں بھی ہے، تو شیخ احمد شاکر مصری نے اس کی تخریج کرتے ہوئے اس کو حسن کہا ہے، اور شیخ البانی رحمہ اللہ بھی۔ السنہ جو ہے ابن ابی عاصم کی رحمہ اللہ، ظلال الجنہ جو اس کی تخریج کی ہیں شیخ البانی نے، اس میں اس حدیث کو حسن کہے ہیں۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ رأیت ربی فی احسن صورہ، آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے منام، خواب میں، خواب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں اللہ کو دیکھا۔ دیکھیں دھیان دیجئے گا، اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کو کوئی دیکھ نہیں سکتے ہیں۔ وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو رؤیت ہے، انشاءاللہ رؤیت باری تعالیٰ سے متعلق مستقل درس دیں گے انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ کی رؤیت سے متعلق یہ بات ہے کہ وہ اس کا تعلق بس جنت سے ہے، وہ جنت کی نعمتوں سے ہے۔ رسول اللہ نے بھی اس دنیا میں نہیں دیکھا اللہ تعالیٰ کو صلی اللہ علیہ وسلم، البتہ خواب میں دیکھا اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے۔ رأیت ربی فی احسن صورہ، اس حدیث کے الفاظ جو ہے منام یعنی الرؤیا کی وضاحت بھی ہے، خواب میں اللہ کے رسول نے دیکھا۔ اسی لیے ابن تیمیہ وغیرہ کہتے ہیں رحمہ اللہ کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ کو خواب میں دیکھا ہے، اور خواب کی حد تک بات بالکل درست ہے، خواب کی حد تک اللہ کے رسول نے دیکھا ہے اللہ تعالیٰ کو۔ رأیت ربی فی احسن صورہ، بہترین صورت میں اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دیدار فرمایا ہے، اور یہ سنن ترمذی کی حدیث ہے بسند حسن۔ یہ دونوں حدیثیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے صورت کی وضاحت ہے۔ اہل علم اس سلسلے میں کہتے ہیں، جیسے ابن قتیبہ دینوری ہیں، ابو یعلی الفراء ہیں، شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے تو بہت مفصل لکھا ہے رحمہم اللہ اجمعین، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے صورت ثابت ہے۔ البتہ ایک حدیث آتی ہے صحیح بخاری کی، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خلق اللہ آدم علی صورتہ، خلق اللہ آدم علی صورتہ، تو علی صورتہ میں ضمیر کا مرجع کیا ہے؟ آدم کی ہیں یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات؟ صحیح بات یہی ہے کہ اس کا مرجع آدم علیہ السلام ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے آدم کو ان کی صورت میں پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے آدم کو ان کی صورت سے مراد اللہ کی صورت نہیں، آدم کی صورت میں، جو آدم کی ذریت، آدم علیہ السلام کی جو نسل، جو ذریت، جو جن کے چہرے ہیں، ان چہروں پر اللہ نے پیدا کیا، اللہ تعالیٰ کے چہرے پر، اللہ تعالیٰ کا جو چہرہ ہے اس کے موافق اللہ نے پیدا کیا ان کو، ایسا نہیں ہے۔ خلق اللہ آدم علی صورتہ، یہی اس کا جو ہے سب سے زیادہ جو ہے معنی ہے۔ بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے یعنی یہ ثابت ہے کہ اللہ رب العالمین کے لیے صورت ہے۔ البتہ جو وہ حدیث ہے جو مسند احمد میں ہے اور الادب المفرد میں بھی ہے، کہ خلق ان اللہ خلق آدم علی صورت الرحمن، کہ اللہ تعالیٰ نے آدم کو علی صورت الرحمن، رحمان کی صورت پر اللہ نے پیدا کیا،
یہ حدیث جو ہے یعنی کسی طور پر بھی قابل حجت نہیں ہے، بہت ہی معلول روایت ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ نے الادب المفرد میں کچھ حد تک اور سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ میں تو مفصل دراسہ کیا ہے اس کا. بہرحال یہ اخبار کے حد تک یہ بات تھی آج کے درس میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جو السورہ ہے وہ اس کی ذاتی صفت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے صفات علیہ کو پڑھنے اور اس کے تقاضے کو پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.